وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله يا الله عظيم الشان مبارك وبارك الشان عزيز مبارك الله عليك وبارك بقلبك آمين صلى الله عليه وسلم وعليك الصلاة والسلام على نبينا الصلاة والسلام اور تمام صحابہ کرام علی بیر محمد تمام محدثین قراء وفاق صفحاء صلحاء اولیاء امراء قول من اللہ صلی اللہ علیہ وسلم للحصول لمن استاد جانی عزبان محمد رحمت اللہ علیہ وقراء وفاق شمیت شہید رحمت اللہ علیہ لمن دور صحابہ کرام محمد مشاہد اللہ عزت و بجا یعقوب کے رب العالمین منصور امیرین مومنات کو دے ثواب ہو رہے ہیں یا اللہ لمن دریا قادر یا حضرت شیخ اولاد محمد رحمۃ اللہ سے داود ہونا امان احمد اللہ سے جمعے جدو بچی جدو خاندان اللہ تیر منور و مبارک کے جمعی بابا جی مولانا منصور اللہ بابا جی اور شیخ دل سے اور دلوں تمام اساتذہ کرام کی دل سے اللہ کریم اپن صدر اور ہم سرا ٹول اساتذہ کی زندگی عمر کی برکت والے اللہ رسول استاد مولانا کریم شاہ سے رحمۃ اللہ حجب سے رحمۃ اللہ ہے مولانا محمد علی سے رحمۃ اللہ نور اساتذہ شیخ مولانا ضیاء رحمۃ اللہ ہے محمد سنن اکادمی اللہ پور کا عظیم جزا کرنے والے یا اللہ طالبان
زندگی دیر تو
صلى الله عليه وسلم.